बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया है, औरत पसली की हड्डी की तरह है। अगर तुम इसे बिल्कुल सीधा करना चाहोगे तो तुम उसे तोड़ दोगे, यानी जुदाई की नौबत आ पहुंचेगी। और अगर तुम औरत से फ़ायदा उठाना चाहो तो तुम्हें इसका टेढ़ापन बर्दाश्त करते हुए उसकी खूबियों से फ़ायदा उठाना होगा। सही बुखारी हदीस नंबर 5184। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाते हैं, मेरे जिक्र के लिए वक्त निकालो, मैं तुम्हारे काम में बरकत अता करूंगा, वरना दुनियावी कामों की कसरत तुम पर इस कदर मुसल्लत कर दूंगा कि तुम्हें फुर्सत ही न होगी और सुकून से महरूम रहोगे। सही बुखारी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सब की तमाम नेक और जायज़ हाजात पूरी फरमाए और आपके अहल वयाल को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। आज इंशाअल्लाह सूरत अल अंबिया की आयत नंबर 19 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जुमा और तफसीर तफ़हीमुल कुरान से बयान करूँगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़मीन और आसमानों में जो मखलूक भी है अल्लाह की है, और जो फरिश्ते उसके पास हैं वो न अपने आप को बड़ा समझकर उसकी बंदगी से सरताबी करते हैं और ना मलूल होते हैं। इसकी तफसीर है, यहाँ से तौहीद के असबात और शिर्क के इब्ताल पर गुफ्तगू शुरू होती है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुशरिकीन मक्का के दरमियान असल बनाया नज़ा थी। अब मुशरिकीन को ये बताया जा रहा है कि कायनात का ये निज़ाम जिसमें तुम जी रहे हो, जिसके मुतालिक अभी ये बताया जा चुका है कि ये किसी खलंदड़े का खिलौना नहीं है, जिसके मुतालिक ये भी बताया जा चुका है कि ये एक संजीदा और बामकसद और मबनी बर हकीकत निज़ाम है, और जिसके मुतालिक ये भी बताया जा चुका है कि इसमें बातिल हमेशा हकीकत से टकराकर पाश पाश हो जाता है। इसकी हकीकत ये है कि इस पूरे निज़ाम का खालिक, मालिक, हाकिम और रब सिर्फ एक खुदा है, और इस हकीकत के मुकाबले में बातिल ये है कि इसे बहुत से खुदाओं की मुश्तरका सल्तनत समझा जाए, या ये ख्याल किया जाए कि एक बड़े खुदा की खुदाई में दूसरे छोटे छोटे खुदाओं का भी कुछ दखल है, यानी वही फरिश्ते जिनको मुशरिकीन अरब खुदा की औलाद समझकर या खुदाई में दखील मानकर मबूद बनाए हुए थे। आयत नंबर 20, शब रोज इसकी तस्बीह करते रहते हैं, दम नहीं लेते। आयत नंबर 21, क्या इन लोगों के बनाए हुए अर्जी खुदा ऐसे हैं कि बेजान को जान बख्शकर उठा खड़ा करते हों। इसकी तफसीर है, असल में लफ्ज युन शेरूना इस्तेमाल हुआ है जो इंशार से मुश्तिक है। इंशार के मायने हैं बेजान पड़ी हुई चीज़ को उठा खड़ा करना। अगरचे इस लफ्ज़ को कुरान मजीद में बिलअमूम ज़िंदगी बादुल मौत के लिए इस्तेमाल किया गया है, लेकिन इस्तिलाही मफहूम से कता नज़र असल लग़वी मायने के एतबार से ये लफ्ज़ बेजान मादे में ज़िंदगी फूंक देने के लिए मुस्तामिल होता है, और मौका महल को देखते हुए हम समझते हैं कि ये लफ्ज़ यहाँ इसी मफहूम में इस्तेमाल हुआ है। मतलब ये है कि जिन हस्तियों को उन्होंने खुदा करार दे रखा है और अपना मबूद बनाया है, क्या इनमें कोई ऐसा है जो मादा गैर जी हयात में ज़िंदगी पैदा करता हो? अगर एक अल्लाह के सिवा किसी में ये ताकत नहीं है, और मुशरिकीन अरब खुद मानते थे कि किसी में ये ताकत नहीं है, तो फिर वो इनको खुदा और मबूद किस लिए मान रहे हैं? आयत नंबर 22, अगर आसमान और ज़मीन में एक अल्लाह के सिवा दूसरे खुदा भी होते तो ज़मीन और आसमान दोनों का निज़ाम बिगड़ जाता। बस पाक है अल्लाह रब्बुल अर्श उन बातों से जो ये लोग बना रहे हैं। इसकी तफसीर है, ये इस्तदलाल सादा भी है और बहुत गहरा भी। सादा सी बात जिसको एक बदवी, एक देहाती, एक मोटी सी समझ का आदमी भी बासानी समझ सकता है, ये है कि एक मामूली घर का निज़ाम भी 4 दिन बखैरियत नहीं चल सकता अगर उसके 2 साहिब खाना हों। और गहरी बात यह है कि कायनात का पूरा निज़ाम ज़मीन की तहों से लेकर बईद तरीन सियारों तक एक हमागीर कानून पर चल रहा है।
یہ ایک لمحہ کے لیے بھی قائم نہیں رہ سکتا اگر اس کے بے شمار مختلف قوتوں اور بے حد و حساب چیزوں کے درمیان تناسب اور توازن اور ہم آہنگی اور تعاون نہ ہو، اور یہ سب کچھ اس کے بغیر ممکن نہیں ہے کہ کوئی اٹل اور غالب و قاہر ضابط ان بے شمار اشیاء اور قوتوں کو پوری مناسبت کے ساتھ باہم تعاون کرتے رہنے پر مجبور کر رہا ہو۔ اب یہ کس طرح تصور کیا جا سکتا ہے کہ بہت سے مطلق العنان فرمانرواؤں کی حکومت میں ایک ضابطہ اس باقاعدگی کے ساتھ چل سکے۔ نظم کا وجود خود ہی ناظم کی وحدت کو مستلزم ہے۔ قانون اور ضابطے کی ہمہ گیری آپ ہی اس بات پر شاہد ہے کہ اختیارات ایک ہی حاکمیت میں مرکوز ہیں اور وہ حاکمیت مختلف حاکموں میں بٹی ہوئی نہیں ہے۔ مزید تشریح کے لیے ملاحظہ ہو تفہیم القرآن جلد نمبر 2 بنی اسرائیل حاشیہ نمبر 47، جلد سوم المومنون حاشیہ نمبر 85، سورۃ الانبیاء حاشیہ نمبر 23، رب العرش یعنی کائنات کے تخت سلطنت کا مالک۔ آیت نمبر 23، وہ اپنے کاموں کے لیے کسی کے آگے جواب دہ نہیں ہیں اور سب جواب دہ ہیں۔ آیت نمبر 24، کیا اسے چھوڑ کر انہوں نے دوسرے خدا بنا لیے ہیں؟ اے محمد ان سے کہو کہ لاؤ اپنی دلیل، یہ کتاب بھی موجود ہے جس میں میرے دور کے لوگوں کے لیے نصیحت ہے، اور وہ کتابیں بھی موجود ہیں جن میں مجھ سے پہلے لوگوں کے لیے نصیحت تھی، مگر ان میں سے اکثر لوگ حقیقت سے بے خبر ہیں، اس لیے منہ موڑے ہوئے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے، پہلے 2 استدلال عقلی تھے اور یہ استدلال نقلی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آج تک جتنی کتابیں بھی خدا کی طرف سے دنیا کے کسی ملک میں کسی قوم کے پیغمبر پر نازل ہوئی ہیں، ان میں سے کسی اور کو بھی بندگی و عبادت کا حق پہنچتا ہے؟ پھر یہ کیسا مذہب تم لوگوں نے بنا رکھا ہے جس کی تائید میں نہ عقل سے کوئی دلیل ہے اور نہ آسمانی کتابیں ہی جس کے لیے کوئی شہادت فراہم کرتی ہیں؟ یعنی نبی کی بات پر ان کا توجہ نہ کرنا علم پر نہیں بلکہ جہل پر مبنی ہے، حقیقت سے بے خبر ہیں، اس لیے سمجھانے والے کی بات کو ناقابل التفات سمجھتے ہیں۔ آیت نمبر 25، ہم نے تم سے پہلے جو رسول بھی بھیجا ہے اس کو یہی وحی کی ہے کہ میرے سوا کوئی خدا نہیں ہے، بس تم لوگ میری ہی بندگی کرو۔ آیت نمبر 26، یہ کہتے ہیں رحمان اولاد رکھتا ہے، سبحان اللہ، وہ تو بندے ہیں جنہیں عزت دی گئی ہے۔ اس کی تفسیر ہے، یہاں پھر فرشتوں ہی کا ذکر ہے جن کو مشرکین عرب خدا کی بیٹیاں قرار دیتے تھے۔ بعد کی تقریر سے یہ بات خود ظاہر ہو جاتی ہے۔ آیت نمبر 27، اس کے حضور بڑھ کر نہیں بولتے اور بس اس کے حکم پر عمل کرتے ہیں۔ آیت نمبر 28، جو کچھ ان کے سامنے ہے اسے بھی وہ جانتا ہے اور جو کچھ ان سے اوجھل ہے اس سے بھی وہ باخبر ہے۔ وہ کسی کی سفارش نہیں کرتے بجز اس کے جس کے حق میں سفارش سننے پر اللہ راضی ہو، اور وہ اس کے خوف سے ڈرے رہتے ہیں۔ آیت نمبر 29، اور جو ان میں سے کوئی کہہ دے کہ اللہ کے سوا میں بھی ایک خدا ہوں تو اسے ہم جہنم کی سزا دیں، ہمارے ہاں ظالموں کا یہی بدلہ ہے۔ اس کی تفسیر ہے، مشرکین فرشتوں کو 2 وجوہ سے معبود بناتے تھے، ایک یہ کہ ان کے نزدیک وہ خدا کی اولاد تھے، دوسرے یہ کہ وہ ان کی پرستش یعنی خوشامد کر کے انہیں خدا کے ہاں اپنا شفیع یا سفارشی بنانا چاہتے تھے۔ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ سورہ یونس آیت نمبر 18، اور مَا نَعْبُدُوهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَا إِلَى اللَّهِ زُلْفَىٰ الزمر آیت نمبر 3، یعنی ان آیات میں دونوں وجوہ کی تردید کر دی گئی ہے۔ اس کی جگہ یہ امر بھی قابل توجہ ہے کہ قرآن بالعموم شفاعت کے مشرکانہ عقیدے کی تردید کرتے ہوئے اس حقیقت پر زور دیتا ہے کہ جنہیں تم شفیع قرار دیتے ہو وہ علم غیب نہیں رکھتے، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ ان باتوں کو بھی جانتا ہے
جو ان کے سامنے ہیں اور ان باتوں کو بھی جو ان سے اوجل ہیں۔ اس سے یہ ذہن نشین کرنا مقصود ہے کہ آخر ان کو سفارش کرنے کا مطلق اور غیر مشروط اختیار کیسے حاصل ہو سکتا ہے، جبکہ وہ ہر شخص کے اگلے پچھلے اور پوشیدہ و ظاہر حالات سے واقف نہیں ہیں۔ اس لیے خواہ فرشتے ہوں یا انبیاء و صالحین، ہر ایک کا اختیار شفاعت کا لازماً اس شرط کے ساتھ مشروط ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو کسی کے حق میں شفاعت کی اجازت دے۔ بطور خود ہر کس و ناقص کی شفاعت کر دینے کا کوئی بھی مجاز نہیں ہے، اور جب شفاعت کا سننا یا نہ سننا اور اسے قبول کرنا یا نہ کرنا بالکل اللہ ہی کی مرضی پر موقوف ہے، تو ایسے بے اختیار شفیع اس قابل کب ہو سکتے ہیں کہ ان کے آگے سر نیاز جھکایا جائے اور دست سوال دراز کیا جائے۔ مزید تشریح کے لیے ملاحظہ ہو تفہیم القرآن جلد سوم سورۃ طٰہٰ حاشیہ نمبر 85 to 86۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 30 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔